محترم سامعین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں۔ آج ہم آپ کو بتلائیں گے کہ 2022 میں عید الاضحیٰ یعنی بقر عید کس دن اور کس تاریخ کو ہے۔ اس ویڈیو کو پورا سننے کے لیے ویڈیو میں آخر تک بنے رہیے۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ ماہرین فلکیات کے کہنے کے مطابق اور معتبر کیلنڈروں کے مطابق، جیسے دارالعلوم دیوبند اور علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے کیلنڈروں کے مطابق، اس سال 2022 میں عید الاضحیٰ یعنی بقر عید 10 جولائی اور 10 ذی الحجہ یعنی اتوار کے دن ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ آپ تمام سامعین کو اسلامک ڈیٹ کی طرف سے ایڈوانس میں عید الاضحیٰ کی مبارکباد۔ محترم سامعین کرام، اسی طرح جاننے کے لیے اور چاند کی خبر سب سے پہلے جاننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔